साकिब निसार का फैसला रद्दी की टोकरी में डाल दिया गया है। तरक्की और खुशहाली दोबारा वापस ना आई तो ना फिर कोई जज होगा, ना कोई सियासतदान होगा। बुलाएं जिन्होंने फैसला किया था कि नवाज शरीफ को हमेशा के लिए फारिग किया जाता है। आज दिन रात ये मशवरे होते हैं कि किस तरह इसको जमानत पर रहा करके इसके तमाम जुराइम खत्म कर दिए जाएं। कि एक सियासतदान जो है वो दोहरी शहरियत नहीं रख सकता, लेकिन एक जज जो है वो दोहरी शहरियत रख सकता है। मैं उनके लिए दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला उन्हें मुजीबुर रहमान साहब के अंजाम से बचाए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप रूबरू प्रोग्राम देख रहे हैं और मैं हूँ आपका मेज़बान शौकत पराचा। आज 28 मई यौम तकबीर के दिन मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ दोबारा मुस्लिम लीग नून के सदर बन गए और उन्होंने कह दिया कि आज साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार का फ़ैसला रद्दी की टोकरी में कारकुनों ने फेंक दिया और कारकुन जश्न मनाएं। वज़ीर आज़म मियाँ शहबाज शरीफ ने भी बानी पीटीआई खान साहब की रिहाई की कोशिशों या मशवरों के तनाजुर में जजेस का हवाला दिया। उन्होंने कहा कि अगर पाकिस्तान में तरक्की और खुशहाली नहीं आएगी तो फिर ना कोई जज रहेगा, ना कोई सियासतदान रहेगा। मियाँ नवाज शरीफ तो यहाँ तक कह गए कि बुलाएं उन जजेस को जिन्होंने मुझे फारिग किया था। मियाँ नवाज शरीफ को फारिग करने के बाद भी सियासतदानों को सियासत से फारिग करने का सिलसिला या उन पर कदगन लगाने का सिलसिला जारी रहा। तलाल चौधरी को और दानियाल अजीज़ पर पाबंदी लगी थी और आज भी सेनेटर फैसल वाडा साहब और मुस्तफ़ा कमाल साहब को तौहीन अदालत के नोटिसेस जारी हो चुके हैं और आज हमारे रूबरू भी जनाब मुस्तफ़ा कमाल साहब हैं, MKM पाकिस्तान के मरकज़ी रहनुमा। बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया मुस्तफ़ा कमाल साहब। बहुत कुछ हो रहा है, सियासत बहुत गर्म है। बानी पीटीआई के शेख मुजीबुर रहमान के बारे में नेक जज्बात भी सामने आ चुके और आज मियाँ नवाज शरीफ ने जनरल ज़हीरुल इस्लाम अब्बासी की तरफ से थर्ड फोर्स बनाए जाने के एतराफ़ का भी हवाला दिया। लेकिन चूँकि बार बार आजकल जजेस की बात हुई, हवाला आया, तो मैं प्रोग्राम का आगाज़ ज़रा इस हवाले से करता हूँ। ये फरमाइए, आपको तौहीन अदालत का नोटिस मिला है, ये तौहीन अदालत के नोटिस का रुख कराची की तरफ क्यों हो गया? देखें, वजह तो तौहीन अदालत का नोटिस सर्व करने वाले लोग हैं, वही बता पाएंगे। मैं समझता हूँ कि जो मैंने कोई ऐसी बात नहीं की है जहाँ पर किसी का इस्तेहकाक मजरू हो। जो टीवी पे चल रहा है और जो सोशल मीडिया पे चल रहा है, जो ऑलरेडी जो है वो लोगों की डिस्कशन में है, मैंने उन्हीं बातों के ऊपर जो है वो एक अपनी बात की है और मैंने कोई नाज़िबा खुदा न खास्ता अल्फाज अदा नहीं किए, कोई ऐसी बात नहीं की। बट मैं जब देखता हूँ पीटीआई के रहनुमा, ये जो रऊफ़ हसन साहब वगैरह हैं, वो तो जजेस को पपेट कह रहे हैं, गूंगा बहरा कह रहे हैं, वो टाउट कह रहे हैं। तो मुझे बहुत हैरत है कि वो लाइव कह रहे हैं और चल रही है हर जगह। मुझे हैरत है कि उनके इन अलकाबात पर किसी जज साहब का इस्तेहकाक मजरू नहीं हो रहा, कोई ऐसी बात नहीं हो रही और मैंने तो कोई ऐसी बात नहीं की है। तो लेट्स सी कि क्या होता है। जो अभी आपने रीज़न दी, जिन शख्सियात का आपने नाम लिया, मेरा एग्जैक्टली क्वेश्चन भी इसी हाइपोथेसिस पे बेस्ड है कि आपको सेनेटर फैसल वाडा साहब, चूँकि आप दोनों कराची से हैं, आपको तो तौहीन अदालत के नोटिस मिल गए और बाकियों को नहीं मिले। मैं तो इसी वजह से बात कर रहा था कि कराची का रुख क्यों हो गया फिर? हमारा डोमिसाइल जो है वो बहुत कम वक़्त वाला है पाकिस्तान में, और अगर मेरा भी पंजाब का शायद डोमिसाइल होता तो शायद हमारी बातों को, हमारी चीज़ों को दूसरी तरह तनाजुर से लिया जाता। तो ये तो हमारे साथ पिछले 70 सालों से है और हमें इसके ऊपर अब जो है वो बहुत ज़्यादा परेशानी होती नहीं है। तो जो लोग आला मनसब पे बैठे हुए हैं वो इन तमाम चीज़ों से अपनी क्रेडिबिलिटी कितनी जो है वो मुतासिर कर रहे हैं, ये फिर उनके समझने का काम है और उनके देखने का काम है। हमें इसके ऊपर कोई परेशानी नहीं है, ना हमें कोई इसके ऊपर को मसले में, ये तो हमारे साथ होता रहा है और बहुत कम गुनाह और गलती करने पर बहुत बड़ी बड़ी सज़ाएं कराची के डोमिसाइल वालों को मिली हैं और बहुत बड़े बड़े गुनाह करने पर और बहुत बड़े बड़े जुर्म करने पर, बहुत बड़ी बड़ी गलतियाँ करने पर इस मुल्क में हम देखते हैं कि दूसरे सूबों के ख़ास तौर पर पंजाब से जिनके डोमिसाइल
شامل ہے وہاں پر جو ہے ان کو نہیں کہا جاتا کچھ، اور وہاں پر ان کو اس طرح کی سختی ان کے ساتھ نہیں ہوتی. ہم نے یہاں پر پورا آپریشن بھگتا ہے پچھلے 30 سالوں میں. تو یہ اگر پولیٹیکل پارٹیز کے کانٹیکس میں بات کی جائے تو آپ کو نوٹس ملنا، آپ کا تعلق ایم کے ایم سے ہے، ساتھ ساتھ سینیٹر فیصل واڈا صاحب کو آپ کی پارٹی نے بھی ووٹ دیا سینیٹر بننے کے لیے اور پیپلز پارٹی نے بھی. تو یہ کیا ٹارگٹ ایم کے ایم پاکستان ہے یا پھر پیپلز پارٹی بھی اس ٹارگٹ میں شامل ہے؟ میں اس کے اوپر تو شاید کچھ نہیں کہہ سکوں، مجھے نہیں پتا، اس کی اسپیکولیشن ہی ہوگی، مجھے نہیں پتا کہ اس کی انٹینشنز کیا ہیں. لیکن میں تو اپنی کنڈکٹ کا آنسریبل ہوں پراچا صاحب، اور وہ میں نے ایسی کوئی میری آپ پوری پریس کانفرنس اٹھا کر دیکھیں تو میں نے کوئی ایسی بات نہیں کی. میں نے کیا کہا، میں نے اگر آپ کرکس آف دا اسٹوری ہے کہ میں نے یہ کہا کہ بھائی دیکھیں، دو باتیں میں نے کی کہ میں ٹی وی پہ دیکھ رہا ہوں کہ ایک سینیٹر صاحب نے اسلام آباد ہائی کورٹ کو یہ لیٹر لکھا کہ آپ ججز کی اپوائنٹمنٹ کا جو طریقہ کار ہے اس کی جو کوالیفیکیشن چاہیے اس میں بتائیے کہ کیا دوہری شہریت والا جو ہے وہ کوئی شخص جج بن سکتا ہے یا نہیں بن سکتا. تو کورٹ نے جواب دیا ڈیٹیل میں کہ دوہری شہریت والے شخص کو جج بننے میں کوئی قدغن نہیں ہے آئین کے مطابق. ٹھیک بات ہے کہ آئین میں جو ہے وہ یہ کوئی پابندی نہیں ہے کہ کوئی دوہری شہریت والا بندہ ہو اور وہ جج بن جائے. میں نے اس کے اوپر یہ سوال کیا کہ یہ اس آئینی اس چھوٹ اگر ہے تو اس کو جو ہے وہ اس کو صحیح ہونا چاہیے جوڈیشری کی اپنی فلاح کے لیے. کیوں کہہ رہا ہوں میں یہ بات؟ کیونکہ وہ جوڈیشری جو کہ ایک الیکٹڈ وزیر اعظم کو پھانسی دے دیتی ہے، وہ جوڈیشری جو الیکٹڈ وزیر اعظم کو جو ہے وہ ایک اقامہ رکھنے پر گھر بھیج دیتی ہے، وہ جوڈیشری جو کہ کسی یوسف رضا گیلانی کو جو ہے وہ کانٹیمپٹ آف کورٹ پہ فارغ کر دیتی ہے، وہ جوڈیشری جو کہ جو چاہے اس ملک میں جو ہے وہ جس کی سپریم پاور ہے وہ کر سکتی ہے، اس کو تو بہت اپ رائٹ ہونا چاہیے. اگر فرض کریں اور کوئی ہے نہیں، میں نہیں کہہ رہا کوئی دوہری شہریت کا حامل ہے کوئی بھی جج، لیکن یہ لبرٹی کیوں ہونی چاہیے کہ اگر کل کو خدا نخواستہ فرض کریں کہ کوئی امریکہ کی نیشنلٹی لیا ہوا بندہ ہو اور وہ جو ہے وہ پاکستان کا ڈوئل نیشنل ہو اور وہ آ کر یہاں پر جج بننا چاہے تو اس کا مطلب قانون کا مطابق وہ بن سکتا ہے. آپ پھر لا بنا دیں نا، آپ لا میکرز ہیں، آپ ایم این اے سینیٹرز ہیں، آپ پارلیمنٹرینز ہیں، آپ لا بنا دیں، بند کر دیں اس کو. بنائیں گے. دوسری بات یہ میں نے یہ کیا بنا رہے ہیں آپ قانون سازی کر رہے ہیں کیا اس بارے میں؟ جی بل جمع ہوا ہے نا، بل جمع ہوا ہے، ڈیفینیٹلی اس کے اوپر سب چیزیں ہوں گی. لیکن دوسرا پوائنٹ میں آپ کے گوش گزار کر دوں جو کہ اس سے زیادہ اہم ہے، اور وہ یہ کہ 6 ججز کے لیٹر پہ آنریبل سپریم کورٹ نے جو ہے وہ ایک سو موٹو ایکشن لیا. میرا ان سے جو ہے وہ کہنا یہ ہے کہ اس ملک میں 2022 اپریل 2022 میں 9 سال کی جدوجہد کے بعد جو ہے وہ شرعی عدالت نے ایک فیصلہ دیا جو کہ بڑا کمپریہنسو فیصلہ ہے کہ اس ملک سے سودی نظام کو ختم ہونا ہے. ٹھیک ہے، اس پہ تمام لوگ متفق تھے. اس کے بعد کیا ہوا کہ وہ اس فیصلے کے اوپر 16 بینکس جو ہے وہ سپریم کورٹ کی شریعت اپیلنٹ بینچ میں جا کر انہوں نے اسٹے لے لیا اس کے اوپر. وہ فیصلہ جو کہ 5 سالوں میں ختم، وہ 2 سال ہو گئے اور وہ ایز اٹ از وہ فیصلہ وہیں رکا ہوا ہے. ہونا کیا تھا کہ سپریم کورٹ کی طرف سے ایک بینچ بننا تھا، اس بینچ نے ان تمام اپیلوں کو سن کر فارغ کر دینا تھا، اور وہ اللہ اور اس کے رسول سے جنگ جو قرآن کہہ رہا ہے کہ یہاں پر سود کا نظام ہے، وہاں پر اللہ اور اس کے رسول سے جنگ ہے، وہ جنگ جو ہے سپریم کورٹ ایک دن میں ختم کر سکتا، اللہ اور اس کے رسول سے جنگ ختم ہو جاتی. لیکن 2 سالوں سے یہ اسٹے آرڈر وہاں پر ہے اور تمام بینکس وہاں پر موجود ہیں اور اس پہ کچھ بھی نہیں ہو رہا. میرا صرف یہ کہنا تھا کہ جب 6 ججز کے لیٹر پہ 100 موٹو ہو سکتا ہے تو سپریم کورٹ جو ہے وہ اتنے بڑے میٹر پہ جہاں پر اللہ اور اس کے رسول سے لڑائی جاری ہے وہاں پر بھی 100 موٹو لے کر، یا 100 موٹو لینے کی بھی ضرورت نہیں، بینچ بنائیں گے اور وہاں پر جو ہے وہ مسئلہ حل ہو جائے گا. Got your point. یا 6 ججز کے حقوق زیادہ ہیں. Got your point. لیکن آپ نے خود سینیٹر فیصل واڈا صاحب کی پریس کانفرنس کا حوالہ دیا جب انہوں نے پرسپیکٹیو دے دیا تھا، آپ ہی کی پارٹی کا میں کہہ رہا ہوں اس لیے کہ آپ نے بھی ان کو الیکٹ کرانے میں ووٹ دیا، تو آپ کو ویسے کیوں ضرورت پیش آئی؟
प्रेस कॉन्फ्रेंस करने की। फैसल वावड़ा साहब पार्टी एमक्यूएम के नुमाइंदे नहीं हैं और वो उनको भी पता है और आपको भी, हमें भी सबको पता है। देखिए, जब मुल्क में कोई भी बहस होती है नेशनल लेवल पे तो हर पार्टी अपना मौक़िफ़ देती है और वो अपनी बात करती है। हम इस मैंने फरवरी में इलेक्शन हुए ना, तो अप्रैल में मैंने पहली स्पीच की है असेंबली में, तो मैंने सूदी निज़ाम के खिलाफ स्पीच की है। उसमें मुझे 3 मिनट का टाइम मिला। फिर मुझे कहा गया कि आप जो है वो कॉल नोटिस दें और आप जो है वो प्राइवेट मेंबर डे में आप, फिर मुझे 12 मिनट का मौका मिला मई में जाकर। मई में मुझे 12 मिनट का मौका मिला और मैंने दूसरी दफा भी जो तकरीर की है वो सूदी निज़ाम के खिलाफ की। अभी मुझे मेरी पार्टी की तरफ से मुझे इसलिए हमें ये बात करना पड़ी, ये वाली बात कि हम ये कह रहे हैं कि भाई हमारा ये मानना है कि इस मुल्क में की फलाह हो नहीं सकती जब तक इस मुल्क से आप जो है वो इंटेंशनली सूद के निज़ाम को ग्रेजुअली ख़त्म करने के लिए गवर्नमेंट इक़दामात ना ले, क्योंकि अल्लाह कह रहा है सूद को मिटा कर रहेगा और सदक़ात को जारी करेगा और इकॉनमी हमारी सूद पर है। तो मेरा रब कह रहा है कि मैं सूद को मिटाऊंगा, वज़ीर ख़जाना कहता है कि हमारे पास खुशहाली आने वाली है, रब कह रहा है कि मैं सूद को मिटाऊंगा। तो मैं अल्लाह की बात मानूं या वज़ीर ख़जाना की बात मानूं? तो इसलिए मैंने चूंकि 2 महीने से 2 दफा इस पे तो मैं सुने 2 दफा पराचा साहब 10 सेकंड मुझे दें। तो जो आपने जो सवाल किया मैं उसका जवाब देना क्यों जरूरत पेश आई, क्योंकि मैंने पार्लियामेंट में ऑलरेडी 2 तकरीरें इसी सूद के निजाम के खिलाफ अभी रिसेंट की हैं 15 दिन पहले। और जब मुझे ये देख रहा हूं कि सो मोटो एक्शन 6 जजेस के ऊपर की लेटर पे लिया जा रहा है, तो मुझे ये ख्याल आता है कि भाई जब 6 जजेस का मैटर जो है वो ज्यादा अहम है या वो जो 2 साल से वहां पर स्टे ऑर्डर पड़ा हुआ है, अल्लाह और उसके रसूल से जंग जारी है, वो ज्यादा है। इसलिए मैंने ये बात इससे तो मैं कॉन्टेस्ट नहीं कर रहा, मैं तो कॉन्टेस्ट इस बात पे या सवाल ये आपके सामने रख रहा हूं कि फैसल वाडा साहब ने जो बात कर दी, फिर आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में वही बात की और उसके बाद फैसल सब्ज़वारी साहब ने भी ऐवान में वही बात की। तो जो आपके नकाद हैं, जो क्रिटिक्स हैं, वो यही तो ग्राउंड ले रहे हैं कि ये कोई सस्टेन्ड कैंपेन है। क्या ऐसा है? मैं नादरीन जवाब लेता हूँ मुस्तफ़ा कमाल साहब से, लेकिन एक छोटी सी ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। वेलकम बैक नादरीन, आप रूबरू प्रोग्राम देख रहे हैं और आज हमारे रूबरू में MKM पाकिस्तान के मरकज़ी रहनुमा जनाब मुस्तफ़ा कमाल साहब। अब मैंने सवाल छोड़ा था कि पहले सेनेटर वाडा साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, फिर मैंने आपसे पूछा कि आपको ज़रूरत क्यों पेश आई, फिर फैसल सब्ज़वारी साहब ने ऐवान में तकरीबन वही बात की। तो जो क्रिटिक्स हैं या आपके मुखालिफिन कहते हैं कि ये एक सस्टेन कैंपेन थी अदलिया के ख़िलाफ़ और इस वजह से उनको कंटेम्प्ट ऑफ नोटिस मिला। देखिए, आप फैसल वावड़ा साहब की पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस उठा के देखिए और मेरी पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस उठा के देखिए। हमारा कंटेंट जो है वो, मेरा कंटेंट फैसल वावड़ा साहब ने सूद के ऊपर बात नहीं की है। फैसल वावड़ा साहब ने अरब स्प्रिंग की बात नहीं की है। फैसल वावड़ा साहब ने वो बात नहीं की है कि जो मैंने बात की कि भाई ये तमाम जो लोग हैं आपके पास जो है वो आईनी अगर कुशन मौजूद है तो ये मेरे तो ये कंटेंट है। आप फैसल वावड़ा साहब के कंटेंट को मेरे कंटेंट से कोई भी बिल्कुल कंपेयर उसको नहीं कर सकता। जहां तक बात है फैसल सब्ज़वारी साहब की, जो उन्होंने सेनेट में बात की है, उन्होंने तो ये कंटेम्प्ट नोटिस आने के बाद बात की है कि ये तो अजीब सा जो है वो एक आपका रवैया है कि जहां पर उनके क्या नाम है, हसन साहब, क्या नाम है उनका, फारूक हसन नाम है उनका, क्या नाम है, जो पीटीआई के जो नुमाइंदे फारूक हसन साहब, रऊफ हसन साहब, रऊफ मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात हैं और चीफ स्पोक्स पर्सन हैं, सेक्रेटरी इत्तलात हैं, जी चीफ स्पोक्स पर्सन है। पीटीआई के ऑफिस में बैठकर लाइव चल रहा है प्राचा साहब, गजब खुदा का। वो ये कह रहे हैं कि ये जज जो है वो टाउट है और वो जज टाउट है, कह रहे हैं ये जज गूंगा है, बहरा है, अंधा है और वो क्या कुछ नहीं कह रहे, अल्लाह माफ करे। मैं तो, और फिर जो पीटीआई के वुकला चीफ जस्टिस के ऑफिस के बाहर खड़े होकर जो नारे लगा रहे हैं चीफ जस्टिस का नाम लेकर, उनकी फैमिली का नाम लेकर, वो तो मैं जुबान पर ला भी नहीं सकता। अच्छी बात तो है, अच्छी बात है। मेरी पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस आपने कहा भाई मैंने इसलिए बात की है कि भाई मुझे मेरे मुल्क की अदलिया है ये टार्निश्ड हो रही है, डिस्कस हो रही है, सोशल मीडिया पे डिस्कस हो रही है और मीडिया पे डिस्कस हो रही है और फिर बिल्कुल सामने नजर आ रहा है कि रियासत के 2 इदारों में
کھلی جو ہے وہ لڑائی چل رہی ہے. دیکھیے مجھ سے کسی نے پوچھا کہ آپ اس تمام چیزوں میں عدلیہ کے ساتھ ہیں یا فوج کے ساتھ ہیں. میں نے کہا میں عدلیہ کے ساتھ ہوں. آپ نے سو موٹو ایکشن لیا ہے ججز کے خط پر, میں بالکل آپ کے ساتھ ہوں, بالکل آپ کے ساتھ ہوں. لیکن میرے دو سوالات ہیں. ایک تو یہ کہ کیا اللہ اور اس کے رسول کا حق پہلے ہے یا 6 ججز کا حق پہلے, آپ فیصلہ کر دیں. آپ مجھے کہہ دیں گے 6 ججز کا حق پہلے, میں آپ سے بات نہیں کروں گا, یہ آپ جانیں اور اللہ جانے. دوسری بات یہ ہے کہ میں آج ملک کے ریاست کے دفاعی اداروں کے ساتھ بھی ہوں. کیوں میں کہہ رہا ہوں یہ بات؟ کیونکہ میرے ملک کی ڈائنامکس ایسی ہے. میں نے عرب اسپرنگ کا حال ہی میں تمام نتیجہ دیکھا ہے. یہ عرب اسپرنگ کے نام پر لیبیا میں, شام میں اور عراق میں آپ دیکھیں کہ کیا دفاعی, لاکھوں لوگ مارے گئے. میرے ملک میں رنگ پہ, نسل پہ, زبان پہ, مسلک پہ, برادری پہ, سیاست کے اوپر ہر گلی میں پولرائزیشن ہوئی ہے. ہر رنگ, نسل, زبان, مسلک پہ لوگ بٹے ہوئے. آج اگر اس ملک کی انٹیگریٹی کوئی ہے, آج اگر اس ملک کی کوئی جو ہے وہ اگر یکجہتی ہے تو وہ اس ملک کے فوج نے قائم کر رکھی ہے. بہت سارے اعتراضات. اب مجھے میرا دل نہیں کر رہا سوال کرنے کے لیے کہ آپ اتنی اچھی بات کریں. اسی کانٹیکس میں سوال بنتا ہے جو آپ نے عرب سپرنگ کے بعد لیبیا, سیریا, عراق یا جو بھی صورتحال وہاں بنی, یہاں ایک جج صاحب نے ایک ہائی آفیشل کو, اعلیٰ شخصیت کو ذاتی حیثیت میں طلب کیا ہے کہ آپ آئیں. وہ سیکٹری ڈیفنس کو کہہ رہے ہیں کہ آئیں, جو ملک کی پریمیئر ایجنسی ہے اس کی ورکنگ سمجھائیں, یعنی پوری دنیا کے سامنے بتائیں کہ یہ کیسے, جس کا نام ہی خفیہ ادارہ ہے اس کے بارے میں آپ اوپن نہیں بتائیں آ کر. تو پھر آپ اس چیز کو کیا سمجھتے ہیں؟ پراش صاحب میں تو دیکھیں پھر اگین وہی بات آ جائے گی کہ میرا کراچی کا ڈومیسائل ہے. ہم تو جو ہے وہ ہمیشہ چھری ہمارے گردن پہ چلتی ہے. ہم بہت ہمارے لیے سب کچھ ہونا بہت آسان ہے اور سب لوگ ایک ہو جاتے ہیں. ہمیں جب مار پڑتی ہے تو سب ایک ہو جاتے ہیں. بٹ اینی ویز ہم نے نہ پہلے سچ بولنے سے کوئی گریز کیا ہے نہ اب. میری بہت ہی جو ہے مؤدبانہ التجا ہے ریاست کے اداروں کے بڑوں سے کہ خدا کے واسطے آپ پلیز ہماری خاطر, اس ملک کے لوگوں کی خاطر, اس ملک کے لیے اپنی ذاتی انا کو ایک طرف کر کے ایک کمرے میں بیٹھ جائیں اور جتنی بھی آپ کی آپس کی گریونسز ہیں, فوج کے سربراہ, چیف جسٹس آف پاکستان, وزیر اعظم پاکستان, آئینی عہدہ سرداری صاحب کے پاس ہے, پریزیڈنٹ آف پاکستان, خدا را ایک کمرے میں جب آپ بیٹھ جائیں, جب آپ جو ہے وہ نریندر مودی سے بات کرنے کے لیے ہر وقت تیار رہتے ہیں, جب آپ جو ہے وہ کسی بھی ملک کے جو دشمن ملک ہے اس سے جو ہے مذاکرات کے لیے تیار رہتے ہیں, تو بھئی یہ تو اس اپنے ملک کے تمام ریاستی پلرز ہیں اور ان کے سربراہان ہیں بڑے ہیں. یہ خدا کے واسطے آج کل ایک کامنٹ جو ہے وہ پبلک ہوتی ہے بات, سوشل میڈیا پہ چلتی ہے بات, ٹی وی پہ چلتی ہے بات. خدا کے واسطے ایک کمرے میں بیٹھ کر جو بھی آپ کو جس کے اوپر جو بھی الزامات لگانے, جو بھی گریونسز ہیں, وہ ایک کمرے میں بیٹھ کر بات کر کے طے کریں. خدا کے واسطے اس کو طے کریں. اس ملک کو یہ ساری چیزیں ہر ادارے کے لیے تماشا بن رہی ہیں. دیکھیے فوج ہماری ہے, اس ملک کی ہے, بہت ساری غلطیاں ہوں گی, کر رہے ہوں گے, ماضی میں کیوں گی, آج بھی کروں گا, لیکن میں بالکل وداؤٹ منسنگ مائی ورڈ میں کہوں گا کہ اگر آپ نے اس ملک سے فوج کو ڈسمنٹل کیا, ڈسکریڈٹ کیا, ہر گلی میں لڑائی ہوگی پراچا صاحب. اس ملک میں جو نظام ہے, جو ہماری ڈائنامکس ہیں, رنگ, نسل, زبان, مسلک پہ لوگ بٹے ہوئے, ہر جتھے بنیں گے پھر یہاں پر, اور یہاں پر ہر گلی, ہر محلے میں لڑائی ہو رہی ہوگی, پھر یہ ملک آپ نہیں انٹیکٹ رکھ سکتے. خدا نخواستہ مصطفیٰ کمال صاحب جو بھی غلطیاں ہیں ان کو کمرے میں بتائیں. ابھی مصطفیٰ کمال صاحب, ابھی تو یہ مئی کے مہینے میں ہم گزر رہے ہیں اور گزشتہ 9 مئی آپ کو یاد ہوگا وہ ہو چکا ہے اس ملک میں, اور بڑی افسوس کی بات ہے کہ وہ جو کچھ ہوا اس کو پروٹیکٹ بھی کیا جا رہا ہے کہ نہیں وہ تو جو ہے وہ پتہ نہیں ایسا ہوا. تو بہرحال میں اس وقت نہیں ہے اس ڈیبیٹ میں جانے کا. یہ جو پیمرا نے نوٹیفیکیشن جاری کیا اس کو بھی عدالت نے کہا کہ نہیں, کوئی پابندی نہیں ہوگی, اور یہ ایک رنگ دیا گیا کہ جی یہ تو اس سے عدالتوں کی زبان بندی ہو رہی ہے. آپ چونکہ ایگزیکٹو میں آپ کی پارٹی کابینہ میں شامل ہے, تو پھر یہ اقدامات کیوں لیے جاتے ہیں؟ ہماری جو کابینہ میں ہماری شمولیت تو برائے نام ہے, بس ہمیں جو ہے وہ ایک
छोटी सी जो है वो लॉलीपॉप देकर हमें शामिल कर दिया गया। हम इसके ऊपर अभी बहस नहीं करना चाहते। जो हमारे नंबर्स हैं उस हिसाब से हमें हमारा शेयर नहीं दिया गया, और हमें बहुत सारी तवक्कुआत थी PMLN के साथ कि हम उनके साथ जाकर पहले से खड़े हो गए थे, इलेक्शन से पहले से खड़े हो गए थे, हमने सारे अंडे एक ही बास्केट में डाल दिए थे, लेकिन उन्होंने उसका अच्छा जवाब नहीं दिया हमें। हमें कोई ऐसी चीज़ नहीं दी जिससे हम लोगों की खिदमत कर सकें। हम हुकूमत के में शामिल हैं, अनकंडीशनल शामिल हैं, रहेंगे। हमने ये भी गुजारिश की थी कि भाई हमें कम से कम हुकूमत से बाहर रहने दें, तो वो भी उन्होंने इस वाली बात पे भी वो एग्री नहीं हुए। तो एनीवेज ये कौन एग्री नहीं हुए इस वाली बात से कौन एग्री नहीं हुए? जी PMLN अच्छा। हमारे PMLN के दोस्त वज़ीर आज़म साहब और लोग होंगे डेफिनेटली। तो मैं सिर्फ ये आपसे ये जो आपकी नुमाइंदगी कम है, आपकी नुमाइंदगी कम है काबीना में, तो आपने MKM पाकिस्तान ने अपने इन तहफ़्फ़ुज़ात से मुस्लिम लीग नून की क़यादत को आगाह किया है? जी खालिद मकबूल साहब ने बताया कि उन्होंने किया है। खालिद मकबूल साहब ने उनको आगाह किया है जी, लेकिन हम इसको पब्लिकली नहीं डिस्कस करना चाहते। तो जवाब क्या दिया फिर जब ये PMLN से टेक अप किया गया, तो जवाब क्या मिला? वो प्राच साहब फिर वो बात हो जाएगी कि वो फिर पब्लिक होगी, क्योंकि हम अभी इसके अंदर हम अनकंडीशनल हमने सपोर्ट किया, और हम अभी इसमें इस गवर्नमेंट के प्रोसेस में कोई इरिटेंस क्रिएट नहीं करना चाहते। तो फिर वो बात डेफिनेटली चली जाएगी। डेफिनेटली उन्होंने कहा कि अभी हम इनिशियल डेज हैं, आगे चल के चीज़ें ठीक हो जाएंगी। अब देखिए हमारा क्या कहना है, हम क्या कह रहे हैं, हम कह रहे हैं कि भाई देखिए अर्बन सेंटर्स में हमारी यहाँ पे नुमाइंदगी है सिंध के अंदर, आप हमें कुछ इतने इख्तियारात और वसाइल दें कि जिससे हम अपने जो लोगों ने हमें वोट दिया है हम उसको डिलीवर कर सकें। यहाँ पर जो है वो शहर का बुरा हाल है, यहाँ पे हैदराबाद का बुरा हाल है, सिंध के अर्बन सेंटर्स का बुरा हाल है, मीरपुर खास, टंडोला यार, सखर, नवाबशाह का बुरा हाल है, तो कराची का बुरा हाल है। इसलिए ये हम मांग रहे हैं वफाकी हुकूमत से कि अब हम आपकी हुकूमत का हिस्सा हैं, तो हमें कुछ ऐसा तो दें कि जिससे हम अपने लोगों को सर्व कर सकें। मसलन आप तो टेक्निकल बातें कर रहे हैं ना, शायद मेरे जैसे लोग समझ नहीं सकते, यानी एग्जैक्टली क्या डिमांड है आपकी? नहीं पराग साहब, मैं यहाँ पर आपके सामने ये टीवी पे ये वाली बात नहीं करना चाहूँगा। जो डिमांड्स हमारी हैं, जो बातें हैं, वो हम अपने मीटिंग्स में यही फ़र्क है हम में, और यही तो मैं कह रहा हूँ कि मसाइल जो है वो कमरे में बात करके करें, हमारी तरह करें। हम भी नहीं ला रहे टीवी के ऊपर, जो टीवी पे यही तो हमारा मैं इसलिए भी गुजारिश कर रहा हूँ। देखें ना, पीपल्स पार्टी और नून लीग में एक फार्मूला बना था कि 2 गवर्नर्स मिलेंगे पीपल्स पार्टी को, 2 मिलेंगे PMLN को, आपको भी मालूम है। लेकिन सिंध के गवर्नर, उन्होंने आपके लिए प्रेस नहीं किया कि जी कामरान टेसरू साहब को हटा दें और कोई नून लीग का गवर्नर आ जाए। वो तो MKM के पास है ना। जी है, ये बिल्कुल MKM के पास है। लेकिन मैं पराग साहब प्लीज़ मुझे अलाउ करें कि इससे मैं जो है थोड़ा सा डक करूं और आगे चलूं, क्योंकि मैं इसकी डिटेलिंग आपके साथ अभी यहाँ पर कर नहीं सकता। इसके ऊपर ना थोड़ी सी जो है वो मेरी लिए मुश्किल हो जाएगी ये वाली बात। तो इसके अगर आप जब बात निकालेंगे तो मुझे इसके ऊपर बात करना पड़ेगी, और मैं इसके ऊपर बात अभी टीवी पे नहीं करना चाहता। जो हमारी गुफ्तगू वो हमारे PMLN के दोस्तों को सारा कुछ पता है। नहीं, मैं भी ज़्यादा उसमें नहीं जा रहा, बहुत गहराई की बात नहीं, लेकिन मैं तो सिर्फ ये पूछना चाह रहा था कि अगर टंडोला यार में, मीरपुर खास में, सखर में, लाड़काना में जो डेवलपमेंट काम नहीं हो रहा, तो PMLN की तो हुकूमत नहीं है वहाँ पर। PMLN मरकज़ क्या कर सकते हैं आपके लिए? मैं भी ज़रा बहुत ही आउटर किस्म की बात पूछ रहा हूँ, बहुत इनर बात नहीं कर रहा। मरकज़ भाई नहीं है ना वहाँ पे, बिल्कुल हमें पता है कि वहाँ पर PMLN की हुकूमत नहीं है, लेकिन पाकिस्तान में तो PMLN की हुकूमत है ना। जी। और जितने ये कराची, हैदराबाद, सखर, नवाबशाह, टंडोला यार, मीरपुर खास, ये पाकिस्तान का हिस्सा है या नहीं है? अगर फर्ज करें कि सूबाई हुकूमत ने यहाँ पर उस तरह के काम नहीं किए, क्योंकि यहाँ पर उनके पास अगर उनको वोट नहीं मिला है, 15 साल से उनकी हुक्मरानी है, तो भाई हमें लोगों ने वोट दिया है, हमने आपको वोट दिया है, तो आप हमें कुछ तो ऐसा देंगे ना, कुछ तो हमारे साथ हमारे जख्मों पर मरहम रखेंगे ना, कि ताकि लोगों की जिंदगियों में उनकी मसाइल को कोई कमी लाई जा सके। ये वाली बात इतनी टोटल। आपने मुस्तफ़ा कमाल साहब, ये भी सदर आसिफ अली ज़रदारी साहब के लिए भी आपने नेक जज्बात का इजहार किया। आपने कहा कि उनका रवैया मुस्बत है, सोच मुस्बत है। ये आपकी पॉलिसी में कोई शिफ्ट आ रही है, या फिर मैं तो ख़ुद इसको अच्छा समझ रहा हूँ कि सिंध की दोनों बड़ी सियासी क़ुव्वतें अगर वो हैंड इन हैंड होकर चलें तो जिन मसाइल की तरफ आप बात कर रहे हैं शायद मरकज़ की तरफ देखना भी ना पड़े। मैं ये सवाल आप पे छोड़ता हूँ। नाज़रीन, ब्रेक के बाद बात करेंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन, आप रूबरू प्रोग्राम देख रहे हैं और आज हमारे रूबरू हैं
ایم کیو ایم پاکستان کے مرکزی رہنما جناب مصطفیٰ کمال صاحب، آپ نے چند دن پہلے بڑے اچھے جذبات کا اظہار کیا صدر آصف علی زرداری صاحب کے حوالے سے کہ ان کی سوچ بڑی مثبت ہے. یہ آپ نے کس کانٹیکس میں بات کی؟ میں ذرا وہ پہلے کانٹیکس سمجھنا چاہ رہا ہوں. دیکھیے، پیپلز پارٹی ایک ریالٹی ہے، حقیقت ہے، اور ہم بھی ایم کیو ایم بھی ایک ریالٹی ہے، حقیقت ہے. ان کو سندھ کے صوبے سے ووٹ ملا ہوا ہے، ہمیں بھی سندھ کے شہری علاقوں سے ووٹ ملا ہوا ہے. الیکشن ہو گئے اوور. میں الیکشن کیمپین میں بھی یہ کہتا چلا آیا ہوں کہ کیا پیپلز پارٹی یا زرداری صاحب یہ چاہیں گے کہ اس سے پہلے ایک بات کہوں، دیکھیں ہمارے پاس وزیر اعظم کا کینڈیڈیٹ نہیں ہے کوئی، ٹھیک ہے، ہم میں سے کوئی کینڈیڈیٹ نہیں ہے، لیکن پیپلز پارٹی کے پاس بلاول بھٹو زرداری صاحب وزیر اعظم کے کینڈیڈیٹ ہیں. اور ہم نے کہا ہے کہ آپ کو آج کے ملک کے ڈائنامکس میں جہاں پر آپ کوئی ایبسولوٹ میجورٹی کسی کے پاس نہیں آنے والی ہے، آپ کو 4 سیٹوں والوں کی بھی ضرورت پڑے گی. تو ایم کیو ایم کے پاس تو جو ہے وہ آج 22 سیٹیں ہیں، تو آپ کو ضرورت پڑے گی کل کو. تو ہم کل اگر یہ کام کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں اپنے ماحول کو ٹھیک رکھنا چاہیے. میں نے الیکشن کیمپین کی تقریروں میں بھی یہ والی بات کی، یہی والی بات. اب الیکشن ہو گئے، لیکن شاید اس وقت پیپلز پارٹی کو یہ گمان ہوگا کہ ابھی ایم کیو ایم کی کو لفٹ نہیں کراتے، بات نہیں مانتے. ایم کیو ایم جو ہے وہ ان کے لوگوں نے ان کو کہہ رکھا ہوگا شاید، اور یقیناً کہہ رکھا تھا کہ بھائی ہم سویپ کریں گے، پورا شہر ہمارے پاس آ جائے گا، حیدرآباد ہم جیت جائیں گے، ہم شہر کراچی ہم جیت جائیں گے. 2 الیکشنز ہو گئے حضرت، 2 الیکشنز ہو گئے. ایک لوکل گورنمنٹ کا الیکشن ہوا 2022-23 میں، اور ایک جو ہے وہ یہ ابھی کا الیکشن ہو گیا 2024 والا. لوکل گورنمنٹ کے الیکشن میں ایم کیو ایم تھی ہی نہیں، ایم کیو ایم تھی نہیں. ڈسٹرکٹ سینٹرل جو کہ ایم کیو ایم کا گڑھ سمجھا جاتا ہے، 53 سیٹیں تھیں وہاں پر، 53 سیٹیں. اس 53 سیٹوں میں پیپلز پارٹی صرف 3 یو سی چیئرمین جیت سکی ہے. اور دوسرا الیکشن یہ آ گیا کہ آج جو ہے وہ شہر میں ہمارے پاس اس شہر میں 22 میں سے جو ہے وہ 15 سیٹیں یہاں پر ہیں، اور 2 سیٹیں جو ہے وہ حیدرآباد میں، اور سارے ملا کر ریزرو ملا کر ہمارے پاس 22 سیٹوں کا چنک ہے. نیشنل اسمبلی میں ہماری زرداری صاحب سے ملاقات ہوئی، میں نے ان سے کہی یہ والی بات کہ ہمارے پاس تو وزیر اعظم کا کینڈیڈیٹ نہیں ہے. آپ بلاول بھٹو زرداری صاحب کو وزیر اعظم پاکستان بنانا چاہتے ہیں، آپ کیوں چاہتے ہیں کہ ایم کیو ایم کو دیوار سے لگائیں ایسے کہ ایم کیو ایم کہیں اور جا کر بات کرے؟ آپ اور ہم مانگ کیا رہے ہیں آپ سے؟ ہم اگر یہاں سے جیتیں گے تو ہم نے جا کر کسی کو ووٹ دینا ہے، تو ہمیں تو بہت خوشی ہوگی کہ ہم سندھ کے کسی پارٹی کے آدمی کو جو ہے وہ وزیر اعظم کے لیے ووٹ دیں. میں تو نہ کوئی پلاٹ مانگ رہا ہوں، نہ کوئی پرمٹ مانگ رہا ہوں، نہ میں کوئی ٹھیکے مانگ رہا ہوں، نہ میں آپ سے کوئی رشوت مانگ رہا ہوں. ہم تو کچھ نہیں مانگ رہے. تو اس لیے یہ بات ہم نے بڑے زرداری صاحب کا کیا جواب تھا پھر صدر مملکت آصف زرداری صاحب؟ ویری پازیٹیو 100% انہوں نے ہماری بات کو ایگری کیا. اور یہ بھی میں بتا دوں آپ کو، میں نے ان کو یہ بھی بات کی ہے ساتھ ساتھ کہ دیکھیں اگر ہم خدا نخواستہ یہاں پر ہم اگر لوز کرتے ہیں تو اس کی بینیفیشری پیپلز پارٹی نہیں ہے، اس کی بینیفیشری پیپلز پارٹی نہیں. کوئی یہاں پر پارٹی جیتے گی اس کا اپنا وزیر اعظم کا کینڈیڈیٹ ہوگا. یہ جو آپ نے کہا کہ 100% مثبت جواب دیا آصف زرداری صاحب نے، تو یہ جو ہم آہنگی سیاسی ہم آہنگی بنی، تو پھر آپ سندھ گورنمنٹ میں انہوں نے آپ کو دعوت نہیں دی کہ آئیں سندھ گورنمنٹ میں شامل ہوں، کابینہ میں ایم کیو ایم شامل ہو، اپنے مسائل خود حل کریں، اختیار ہوگا آپ کے پاس؟ دیکھیے اٹ واز اے سی بی ایم نا، ہم کسی کام کی بات ہم کسی کچھ مانگنے، کچھ دینے، کچھ لینے کی بات ہوئی نہیں، نہ ہم کرنا چاہتے تھے نہ ہم نے کیے. یہی سیاسی بلوغت ہے، یہی پولیٹیکل میچورٹی ہے. آپ نے کہا کہ اگر ایم کیو ایم نہیں جیتے گی تو پیپلز پارٹی کو یہ سیٹیں نہیں ملیں گی. وہ ظاہر ہے 2018 میں پی ٹی آئی کے پاس تھیں، آپ کی اپنی جب علیحدہ پارٹی تھی 2018 والے الیکشن میں بھی پاک سرزمین پارٹی کے آپ سربراہ تھے، آپ اس وقت بھی بانی پی ٹی آئی خان صاحب کے مخالفت ہی کرتے تھے. ان کی آپ کی تقریریں مجھے یاد ہیں، کم از کم ان کے مخالف ہوا کرتی تھیں. اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ کراچی میں ان کا ووٹ ہے، ان کو 2018 میں سیٹیں ملیں، اور پیپلز پارٹی اگر نہیں آپ نہیں جیتے تو پیپلز پارٹی بھی نہیں جیتے گی، پی ٹی آئی جیتے گی، تو پھر وہ بھی تو ایک اسٹیبلش پولیٹیکل پاور ہے. آپ کیوں مخالفت کرتے ہیں پھر ان کی؟ دیکھیے ہماری تو یہ خواہش تھی کہ پی ٹی آئی ایسی کارکردگی دکھاتی 4 سالوں میں کہ ہم جیسے لوگ بھی پی ٹی آئی میں شامل ہو جاتے، ٹھیک ہے.
اور بہت ساری پارٹیاں جو پی ٹی آئی میں ضم ہو جاتی ہیں. ہمارا یہ سیاست راجہ صاحب میرا بریڈ اینڈ بٹر نہیں ہے, اور نہ مجھے کوئی جو ہے وہ لسٹ آف پاور ہے, لسٹ آف منی ہے, لسٹ آف جو ہے وہ پروٹوکول ہے. اللہ تعالیٰ نے مجھے آج سے 23 سال پہلے 22 سال پہلے ایم پی اے بنا. 2002 میں پہلی دفعہ ایم پی اے بن گیا, 2002 میں, آج 2024 ہے. میں 2003 میں اللہ تعالیٰ نے مجھے آئی ٹی منسٹر بنا دیا. 2005 میں 16 سال پہلے 17 سال پہلے میرے رب نے مجھے جو ہے وہ میرے میئر بنا دیا کراچی کا. اور 2012 میں, آج سے 12 سال پہلے میرے رب نے مجھے پاکستان کا سینیٹر بنا دیا. اور آج میں ایم این اے ہوں. یہ ایم این اے میرے لیے میری جوتی کی نوک پر بھی نہیں ہے. یہ ایم این اے میرے لیے, ایم این اے کی سیٹ میرے لیے کچھ بھی نہیں ہے. ایسا نہیں ہے کہ میں پہلی دفعہ کوئی ایم این اے بناؤں بڑی کوشش کر کے, نہیں, یہ اسٹرگل کی ہم نے. الطاف حسین صاحب کے پاس تو جو چیز بٹتی تھی وہ سب سے پہلے ہمیں ملتی تھی, ہم سے بچتی تھی تو کسی اور کو ملتی تھی. تو میں ایم پی رہا ہوں, وزیر رہا ہوں, میئر رہا ہوں, سینیٹر رہا ہوں. پھر ہم نے ایک بغاوت کی, ہم کھڑے ہوئے, ہمارا ایک ریکارڈ ہے, ہمارا ایک کیریکٹر ہے. ہم نے صحیح کو صحیح اور غلط کو غلط کہا, اور ڈنکی کی چوٹ پر کہا, وداؤٹ منسنگ آور ورڈ, کہ ہم نے کوئی نہیں, مجھے یاد ہے آپ کی تقاریر وہ یاد ہے جی. اور اس کے بعد اور یہ اپنے لوگوں کے لیے, ملک کے لیے, اپنی کمیونٹی کے لیے اور اپنے پاکستان کے لیے والی بات کی. ہم پاکستان کے ساتھ کھڑے ہو گئے, ہم پاکستان زندہ باد والے نعرے کے ساتھ ہم کھڑے ہو. دوسری بات یہ کہ آپ نے خان صاحب کی جو بات کی, کہ میری تو یہ خواہش تھی, کہ ہمیں یہ دعا تھی کہ بھائی وہ بڑے لیڈر تھے نا, تو ان کو جو ہے وہ 4 سالوں میں بالکل جو وہ کہہ رہے تھے ان کو وہ کرنا چاہیے تھا. سب سے پہلے تو جو میں ان کی تقریر سنتا تھا پہلے وزیر اعظم, کہ وہ بڑی آئیڈیل قسم کی لندن اور امریکہ کی لوکل گورنمنٹ کی بات کرتے تھے, اختیارات. اور دیکھیں ہمارا مسئلہ, جو میرا مسئلہ ہے نا کراچی کا, وہ با اختیار لوکل گورنمنٹ کے اندر پناہ ہے, جو سندھ بلکہ پورے پاکستان کا مسئلہ جو ہے نا, وہ جب تک آپ اختیارات اور وسائل جو نیچے نہیں دیں گے, جب تک اس ملک میں جو ہے وہ سینس آف پارٹیسپیشن کریٹ نہیں ہوگی. جب آپ سینس آف پارٹیسپیشن نہیں دیں گے تو سینس آف اونرشپ کریٹ نہیں ہوگی. آج جو لوگ بلوچستان کے پہاڑوں پر چڑھے ہوئے ہیں, آپ ان پہاڑوں پہ یونین کاؤنسلز جو ہیں اس کو آپ اختیارات اور وسائل دیں, ان کو پیسے دیں اور ان کے فیصلے ان کو کرنے دیں. آپ دیکھیں ملک سے سورش ختم ہو جائے گی. ورنہ آپ اسلام آباد سے بیٹھ کر اور شہر کراچی, لاہور اور پشاور اور کوئٹہ سے بیٹھ کر اگر پورے ملک کے فیصلے کریں گے, آپ یقین کریں کہ یہ سارا کچھ جو ہے وہ ڈاؤن انٹو دا ڈرین جا. تو عمران خان صاحب نے کسی بات پہ ریفارم نہیں کیا. کوئی لوکل گورنمنٹ, انہوں نے پنجاب کی لوکل گورنمنٹ ختم کر دی, وہاں الیکشن نہیں کروائے, کے پی میں الیکشن نہیں کروائے 2 سال تک, وہاں کے لوگ تو کچھ بھی. اور پھر غضب خدا کا کہ پیپلز پارٹی کے ساتھ ان کا کناوینس بن گیا. آپ کو پتا ہے 4-6 مہینے کے بعد تو پیپلز پارٹی اور خان صاحب کا ایک باقاعدہ بیک ڈور ایگریمنٹ ہو گیا تھا, کہ وہاں سے وہ ان کو گالیاں بکیں, یہاں سے یہ ان کو گالیاں بکیں. پیپلز پارٹی اگر نواز شریف صاحب کے ساتھ پہلے دن جا کر کھڑی ہو جاتی, خان صاحب کی حکومت جو ہے وہ 4 سال میں 4 دن نہیں چل پاتی. یہ 4 سال چلی ہی حکومت جو ہے وہ پیپلز پارٹی کی وجہ سے, انہوں نے یہاں پر اس چکر میں کھلی چھٹی دے دی. پورے 4 سالوں میں وہ صرف جو ہے وہ 6 سے 7 دفعہ. اس ٹاپک پہ پھر میں کسی وقت بات کروں گا کہ پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی کا جو آپ فرما رہے ہیں کہ ایگریمنٹ ہو گیا تھا. بہرحال بہت شکریہ جناب مصطفیٰ کمال صاحب. ناظرین ہمارے روبرو تھے. ہماری طرف سے اتنا کچھ. اپنے میزبان شوکت پراچا کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.